عجیب ذات اللہ رب العزت نے اس کائنات کو عطا فرمائی. وما كان لمؤمن ولا مؤمنة اذا قضى الله ورسوله امرا ان يكون لهم الخيرة. جھگڑا ہو جائے, جو فیصلہ جو قانون اللہ اور اس کے رسول نے بھیجا اور آپ نے فیصلہ دے دیا, کسی مائی کے لال کو اس بات کا اختیار نہیں ہے کہ اس میں ذرا بھر رد و بدل کر سکے. آپ سے اور ہم سب سے اتھارٹی چھین لی ہے, کس بات کا غرور ہے آپ کو اور ہمیں حکومتیں کرنے کا, احکامات صادر کرنے کا اور قوانین صادر کرنے کا؟ یہ اتھارٹی بھی تو اللہ نے آپ کو عطا فرمائی. اب ہم جو فیصلے کریں گے وہ رسول اللہ کے فیصلوں کے تابع ہوں گے. ہم خود کون ہوتے ہیں شریعت دینے والے؟ ہم خود کون ہوتے ہیں قانون دینے والے؟ اور میرے نزدیک قرآن و حدیث کے ایک طالب علم کی حیثیت سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام اور آپ کی عظیم منصب اور مسند کے حوالے سے جو مستحکم آیت میرے نزدیک ہے, جس میں اللہ رب العزت نے فرمایا وَإِذْ أَخَذَ اللَّهُ مِيثَاقَ النَّبِيِّينَ لَمَا آتَيْتُكُم مِّن كِتَابٍ وَحِكْمَةٍ ثُمَّ جَاءَكُم رَسُولٌ مُّصَدِّقٌ لِّمَا مَعَكُمْ لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ وَلَتَنصُرُنَّهُ قَالَ أَأَقْرَرْتُمْ وَأَخَذْتُمْ عَلَى ذَلِكُمْ إِصْرِي قَالُوا أَقْرَرْنَا قال فاشهدوا اني معكم من الشاهدين. تمام انبیاء کرام سے اللہ پاک نے عہد لیا, کہ میں نے آپ کو کتاب اور علم عطا کیا ہے, اور جو دین و شریعت میں نے تم کو عطا کیا, ایک پیغمبر آنے والا ہے جو آپ کی اس کتاب اور علم اور حکمت کی تصدیق کرے گا. تب ایک وعدہ لیتا ہوں تم سے, تم انبیاء کرام سارے وعدہ کرو میرے ساتھ, اور پھر یہ وعدہ اپنی امتوں سے لو کہ اگر آپ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ ملے, یا آپ کی امتوں کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا زمانہ ملے, وعدہ کرو لَتُؤْمِنُنَّ بِهِ, ان پر ضرور ایمان لاؤ گے تم, وَلَتَنصُرُنَّ, اور ضرور ان کی مدد کرو گے. ایمان کے ساتھ نصرت کی بات بھی کی کہ انبیاء کرام پر سب سے زیادہ آزمائشیں آتی ہیں. ان الانبیاء اشد بلاء ثم الامثل فالامثل. اور جتنا مقام نبوت میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا بلند تھا, اتنی ہی آزمائشیں آپ پر آنی تھیں. تو یہ عہد بھی لے لیا کہ صرف ایمان لانا نہیں, ان کی مدد بھی کرنی ہے پھر. اور اگر آپ کو وہ زمانہ نہیں ملا تو آپ کی امتوں کو اگر وہ زمانہ ملا تو اپنی امتوں سے بھی عہد لے لو کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان بھی لائیں گے اور اس کی اطاعت بھی کریں گے اور ان کی مدد بھی کریں گے. تو پھر جب آدم علیہ السلام تک تمام انبیاء سے کہا گیا
کہ وعدہ کرو کہ تم میرے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر ایمان لانا ہے. اور انہوں نے وعدہ کیا. اب آدم علیہ السلام تک انسانیت, پیچھے جاؤ, قیامت تک کی انسانیت, آگے جاؤ, تو اب بتاؤ سید الاولین اور سید الاخرین ہوئے یا نہیں. تمام انسانیت کے سردار, انا سید ولد آدم ولا فخر, قیامت کے دن میں تمام انسانیت کا سردار ہوں گا. اور یہ میں کوئی فخر کی بنیاد پر نہیں کرتا, جو اللہ تعالیٰ نے مجھے ایک مقام دیا ہے وہی میرے ہاتھ میں ہوگا, میرے ہاتھ میں جھنڈا ہوگا. تو تمام انبیاء کرام بھی آپ کی طرف دیکھتے ہیں کہ ہمارا سردار یہی ہے, امام الانبیاء ہیں. شب معراج میں مسجد اقصا کا سفر اور تمام انبیاء کرام کی امامت, تو انبیاء بھی آپ کے مقتدی بن گئے اور پھر ان کے امتی بھی بالواسطہ آپ کے مقتدی بن گئے. تو کوئی گنجائش تو رہی نہیں. ایک شخص نے پوچھا کسی سے, مولوی صاحب سے, کہ نبی کی تعریف کیا ہے. وہ اصل میں اس اپنے جھوٹے پیغمبر پہ کچھ لانا چاہتا تھا معاملے کو, وہ بھی کوئی مناظر ٹائپ کا ہوگا. اس نے جواب دیا کہ پیغمبر اسے کہتے ہیں جس نے مسجد اقصی میں رسول اللہ کے پیچھے نماز پڑھی تھی. وہی ہوگا نا, اس کے بعد تو گنجائش نہ رہی نا. تو گنجائش نہیں رہی نا. تو آپ کی ختم نبوت کی بھی یہی دلیل ہے نا, اس کے بعد تو پیغمبر کا تصور ختم ہو جاتا ہے. لیکن سوال یہ ہے میرے محترم دوستو, ہم نے اپنے سے سوال کرنا ہے کہ جب 12 ربیع الاول آتا ہے تو ہم یوم میلاد کے طور پر یہ دن مناتے ہیں, اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا نور جب دنیا میں چمکا اور پورے کائنات کو روشن کیا, آج امت اس پر خوشی کا اظہار کرتی ہے. اس اعتبار سے تو رسول اللہ ہماری محبت کے مستحق ہیں, ان کے بغیر ہم جائیں گے کدھر. لا یؤمن احدکم حتی اکون احب الیہ من والدہ وولدہ والناس اجمعین. تم میں سے کوئی شخص اس وقت تک مؤمن نہیں ہے جب تک میں اسے اپنے والد سے, اپنے بیٹے سے اور تمام لوگوں سے زیادہ محبوب نہ بن جاؤں. ایمان کامل نہیں ہوتا. اللہ رب العزت نے بڑی صراحت کے ساتھ فرما دیا, قل ان کان آباؤکم و ابناؤکم و اخوانکم و ازواجکم و عشیرتکم و اموال اقترفتموها و تجارت تخشون کسادها و مساکن ترضونها احب الیکم من اللہ و رسولہ و جہاد فی سبیلہ فتربصوا حتی یأتی اللہ بامرہ. انسان کا تعلق دنیا میں جن چیزوں سے ہے وہ سب گن کر بتا دیے. خونی رشتہ ہے, باپ دادا کی محبت, بیٹے پوتے پڑپوتوں کی محبت, بھائیوں کی محبت, قبیلے کی محبت, میاں بیوی کی محبت, وہ مال جو تم نے بڑی محنت سے کمایا ہے
وہ کاروبار جس کے نقصان کے لیے ہر وقت فکر مند رہتے ہو کہیں نقصان نہ ہو جائے، وہ گھر جس میں تم خوشی خوشی رہتے ہو، اب ان چیزوں کے ساتھ محبت تو فطری ہے اور طبعی ہے، لیکن اللہ کے ساتھ محبت پیدا کرنا، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے ساتھ محبت دل میں پیدا کرنا اور آپ کے راستے میں جہاد کرنا، اس کے لیے تو ذرا اکتساب کی بھی ضرورت ہوتی ہے. اب آپ اندازہ لگائیں، اس کے باوجود فرماتے ہیں فتربصوا، پھر انتظار کرو، حتی یأتی اللہ بأمرہ، کہ خدا کا عذاب تمہارے اوپر آ جائے. اب ایک چیز خلقتن ہے، تخلیقی ہے، طبیعی ہے، فطری ہے، اس پہ کسی تکلیف اور کلفت اور اکتساب کی ضرورت نہیں ہے، اور دوسری چیز جو ہے اس میں ذرا اکتساب ہے، محنت کرنی پڑتی ہے. اور وہاں پر بھی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ہمت کرو، محنت کرو، تعلق بناؤ، اتنا بناؤ، اتنا بناؤ، اتنا بناؤ کہ ماں باپ بھی کچھ نہ رہ جائیں، برادری بھی کچھ نہ رہ جائے، مال اور تجارت بھی کچھ نہ رہ جائے، یہ تمہارے گھر اور بنگلے بھی کچھ نہ رہ جائیں. اور اگر یہ اللہ اور اس کے رسول اور اللہ کے راستے میں جہاد سے بڑھ گئے تو پھر خدا کے عذاب کا انتظار کرو. ہم نے ذرا سوچنا ہے، اپنی انفرادی زندگی کے حوالے سے بھی سوچنا ہے، مملکتی اور اجتماعی زندگی کے حوالے سے بھی سوچنا ہے. فی میلاد پر تو ہم خوشی منائیں، ایک امتی ہونے کی کا اظہار کریں، لیکن سیرت کے حوالے سے جہاں آپ واجب الاتباع ہیں وہاں ہمارا کردار کیا ہے؟ سارا سال تو ہم نے دین کی طرف دیکھا نہیں، آپ کی اتباع کی طرف دیکھا نہیں، اور اللہ تعالی نے تو اپنی ساتھ محبت کو بھی آپ کی اتباع کے ساتھ وابستہ کر لیا. کہ اگر میرے ساتھ تمہیں محبت ہے تو پھر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کرو. قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ. اللہ کی محبت بھی اگر ہمیں نصیب ہوتی ہے تو وہ بھی اس شرط پر کہ رسول اللہ کی اطاعت کرو. تو آپ اندازہ لگائیں کہ من حیث القوم ہماری وہ کوتاہی کہ اگر ہم آپ کی اتباع نہیں کر رہے، قدم قدم پر نافرمانیاں کر رہے ہیں، اور پھر سوچتے ہیں کہ اللہ کی رحمت آئے گی، یہ بھی اللہ کی مہربانی ہے کہ ہماری روز روز کے گناہوں کی کثرت اور اللہ تعالی کی طرف سے جس طرح گزارا ہوتا ہے. ہمارے بزرگ فرمایا کرتے تھے کہ ہم اللہ کے ساتھ گزارا نہیں کر رہے، وہ ہمارے ساتھ گزارا کر رہا ہے. جہاں پر اللہ کا دین ہوگا، یاد رکھیں دین اسلام کی ایک خصوصیت ہے جو کسی دوسری دنیا کے قوانین میں نہیں. تمام دنیا میں چلے جائیں، ان کی مملکتی اور قومی زندگی کا آغاز قانون سے ہوتا ہے. کوئی تنازع کھڑا ہو جائے، فوری طور پر جاؤ عدالت میں، قانون کا سہارا لو. لیکن دین اسلام جس کی ابتدا اور آغاز اخلاقیات سے ہوتا ہے، پہلا دائرہ اخلاق کا ہے، اخلاقی رویوں کے ساتھ ایک دوسرے سے نباہ کرو. الصلح خیر، صلح کر لو، کوئی بات نہیں، معاملات کو آپس میں طے کر لو. آپ نے کسی کو قرض دے دیا، مہینے کے بعد واپس کرنا ہے، اس نے مہینے کے بعد واپس نہیں کیا، آپ نے مطالبہ کیا،
وہ کہتا ہے میرے پاس ادا کرنے کے لیے ابھی کچھ نہیں, تو اللہ فرماتے ہیں فنظرت الى میسر, مہلت ہے تو کوئی بات نہیں, جب تک اسے آسانی آ جائے گی تب ادا کر لے گا. اخلاق سے شروع ہو. اب اگر وہ نہیں ادا کرتا, اس کے باوجود بھی نہیں ادا کرتا, تو قرض دینے والے کو کہتا ہے کہ معاف کر دو, چھوڑ دو. اب جب ایک مہلت نہیں دے رہا اور دوسرا ادا نہیں کر رہا, تو پھر اس کے بعد قانون کا دائرہ شروع ہو جاتا ہے, پھر عدالت پہ جانا پڑے گا, آپ کو ثابت کرنا پڑے گا کہ میرا حق ہے, اور ریاست وہ حق آپ کو لے کر دے گی. پھر کیا ایسا نظام دنیا میں کہیں ہے؟ اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ قیامت کے روز میزان اس کا بھاری ہوگا جس کے اخلاق حسنہ زیادہ ہوں گے. وہ دین جو اپنی انفرادی اور اجتماعی اور مملکتی اور معاشرتی اور معاشی زندگی کا آغاز ہی اخلاقیات سے کرتا ہو, اس سے بڑھ کر اس کا امتیاز اور کیا ہو سکتا ہے؟ اگر چہرہ بگاڑا ہے, ہم نے بگاڑا ہے. اپنی ذات پر بھی انسان غور کر لے, اپنے گھر پر بھی انسان خود غور کر لے, خود احتسابی کرے, پتہ چل جائے گا کہ قصور میری طرف سے ہے. مملکتی سطح پہ آ جائیں, 75 سال ہمارے گزر گئے اسلام کے نام پر بنے ہوئے ملک میں, آج بھی ہم شریعت کی پیاس کیوں محسوس کر رہے ہیں؟ وہ تشنگی کیوں ہے آخر؟ وہ تشنگی ختم کیوں نہیں ہو رہی ہے؟ کچھ تو وجہ ہے نا. ایک آدمی کہتا ہے میں پیاسا ہوں, تو پیاسا ہوگا تو اس کا کرم نظر آئے گا نا. مستی سے تو کوئی نہیں کہتا کہ میں پیٹ بھرا ہوا ہے اور میں پانی مانگتا ہوں. تو پیاس ہوگا تو اس کی بنیاد پر وہ کرم کا اظہار کرے گا. اگر آج پاکستان کے اندر عام مسلمان, دینی طبقہ, مذہبی لوگ اس حوالے سے تشنگی کا اظہار کر رہے ہیں اور کرب کا اظہار کر رہے ہیں, تو کچھ تو ہے نا جو نہیں ملا ہے ہمیں, نہیں مل رہا ابھی تک. تو ہمیں سوچنا چاہیے کہ اگر مملکتی طور پر ہمارا کردار یہ ہے, تو کیا ہمیں سیرت النبی کی بنیاد پر جلسے کرنے کا حق حاصل ہے؟ کیا نسبت ہم قائم کر رہے ہیں؟ زبانی تعلق تو منافقین بھی اظہار کرتے تھے, وہ بھی کہتے تھے ہم کلمہ پڑھتے ہیں, مسجد میں بھی چلے جاتے تھے, ٹکرے مار لیتے تھے, لیکن اسلام کی حقیقت آ جائے, اور اسلام کی حقیقت مشکل بھی نہیں ہے بھائیو, مشکل بھی نہیں ہے. ہم جب کسی منصب پر جا کر فائز ہوتے ہیں, تو اس منصب پر فائز ہونے کے لیے ایک کرائٹیریا ہوتا ہے. آپ 20 اور 22 گریڈ کے منصب پر پرائمری اسکول کے طالب علم کو نہیں بٹھا سکتے, اس کے پاس کرائٹیریا نہیں ہے, اس کے پاس علم نہیں ہے, اس کے پاس تجربہ نہیں ہے, اس کے پاس تربیت نہیں ہے. تو جب ہم خلافت کی بات کرتے ہیں, امامت کی بات کرتے ہیں, امارت کی بات کرتے ہیں, تو اس منصب پر فائز ہونے کے لیے کرائیٹیریا عبادت ہے. اللہ کی بندگی تو اختیار کرو نا. اور عبدیت یہ انسان کو خلقتاً ودیعت کی گئی ہے, پیدائشی طور پر انسان کے اندر عبدیت موجود ہے, لیکن عبدیت تشریعی ہے, تکوینی نہیں ہے. عبدیت تشریعی کا معنی یہ
کہ انسان کے عقل و اختیار کے حوالے کر دیا گیا ہے، آپ چاہیں تو ایمان لائیں، آپ چاہیں تو ایمان نہ لائیں، ومن شاء فلیؤمن ومن شاء فلیکفر، اور انا ہدیناہ السبیل اما شاکرن و اما کفور، آپ کی مرضی۔ تو پھر جا کر ہم اقتدار کے مستحق بن جاتے ہیں۔ کیا ہمارے اندر وہ عبدیت ہے؟ کم از کم ہم پانچ وقت کی نماز پڑھتے ہیں، فرائض ادا کرتے ہیں ہم لوگ۔ جب انسان کے اندر عبدیت نہیں ہے تو اس کا معنی یہ ہے کہ اس کے اندر خلافت کا کرائیٹیریا نہیں ہے، اس کا معیار نہیں ہے موجود۔ تو جب سوالات اٹھتے ہیں دنیا میں تو ہم کہتے ہیں یہ انتہا پسند ہے، یہ تو شدت پسند ہے۔ کوئی شدت پسندی نہیں ہے، اسلام کے اصول ہے کچھ، جس طرح آپ کے یہاں اصول ہے اسلام کے بھی کوئی اصول ہے، شریعت کے بھی کوئی اصول ہے۔ اور مملکتی زندگی میں اسلام آپ سے چاہتا کیا ہے؟ دو ہی تو باتیں چاہتا ہے، ایک امن اور ایک معیشت۔ امن تین حروف کا چھوٹا لفظ ہے، لیکن یہ چھوٹا سا لفظ تین حروف کا، یہ محیط ہے تمام تر انسانی حقوق۔ اور تمام انسانی حقوق کا تعلق تین چیزوں کے ساتھ ہے، انسان کی جان، انسان کا مال، انسان کی عزت و آبرو۔ تمام قوانین دنیا میں اسی تین چیزوں کے لیے بنتے ہیں، حق دینا اور حق کی تلافی کرنا۔ اگر کوئی حق چھینے تو تلافی کیسی ہوگی؟ اس کے لیے نظام بنتا ہے۔ اور دوسری چیز ہے خوشحال معیشت۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کو جب منصب امامت عطا کیا گیا، اس کے لیے بھی تو آپ نے، اللہ نے اس کا انٹرویو کیا نا، وَإِذِ ابْتَلَىٰ إِبْرَاهِيمَ رَبُّهُ بِكَلِمَاتٍ فَأَتَمَّهُنَّ، اس میں کامیاب ہوئے، قَالَ إِنِّي جَاعِلُكَ لِلنَّاسِ إِمَامًا، اب میں تمہیں امام بنانے والا۔ اب وہ شخصیت جو ساری زندگی شرک کے خلاف لڑتا رہا، توحید کا درس دیتا رہا، رب اور بندے کے درمیان تعلق قائم کرتا رہا، اس کے لیے آگ میں جھونک دیا گیا، کیا کیا آزمائشیں آپ پر آئیں، لیکن جو ہی آپ کو منصب امامت عطا کیا گیا اب آپ کی ترجیح بدل گئی۔ اب ترجیح یہ ہے، وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ اجْعَلْ هَذَا بَلَدًا آمِنًا وَارْزُقْ أَهْلَهُ مِنَ الثَّمَرَاتِ مَنْ آمَنَ مِنْهُمْ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ۔ اب آپ ایک امن کی دعا کر رہے ہیں، اس شہر کو امن کا شہر بنا دیں اور اس شہر والوں کو پھل فروٹ عطا فرما، خوشحال معیشت عطا فرما، لیکن آپ نے ایمان والوں کے لیے مانگا، من آمن منہم باللہ والیوم الآخر۔ اللہ تعالیٰ نے ضابطہ دے دیا کہ نہیں، ایک دنیوی زندگی ہے، ایک اخروی زندگی ہے۔ دنیوی زندگی میں قال ومن کفر فأمتعه قلیلا، دنیوی زندگی میں تو میں جو کفر کرے گا اس کو بھی دوں گا۔ یہ دنیا اللہ نے پیدا کی ہے، اس پر اس کی جو نعمتیں ہیں، اس کی جو طیبات ہیں، اس پر پہلا حق کس کا ہے؟ قل من حرم زینۃ اللہ التی اخرج لعبادہ والطیبات من الرزق۔ یہ جو اللہ تعالی نے دنیا کی خوبصورتی پیدا کی ہے اور طیبات رزق پیدا کیے ہیں، کس نے تم پر حرام کیے ہیں؟ کیوں آپ اس سے دستبردار ہو رہے ہیں؟ اور پھر فرمایا قل للذین آمنوا فی الحیات الدنیا خالصۃ یوم القیامہ۔ دنیا کے اندر تو کافر بھی آپ کے ساتھ شامل ہیں اور قیامت کے دن صرف آپ کے، اور قیامت کی نعمت ہے دنیا کی نعمتوں کے مقابلے میں جیسے ایک کے مقابلے میں سو،
کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ اللہ نے اپنی رحمت کا 1% دنیا میں بھیجا ہے، اور اس 1% کو بھی انسانوں میں، حیوانات میں، جمادات میں، نباتات میں، سب میں پھیلا دیا ہے۔ تو جب 1% میں اللہ نے ہمیں محروم نہیں کیا ہے، اللہ ایمان کے ساتھ زندگی نصیب فرمائے اور خاتمہ نصیب فرمائے، تو 99 میں کیسے ہمیں محروم کرے گا؟ لیکن ہمیں تھوڑا سا ذرا اللہ کا بندہ بن جانا چاہیے، ہم بندے نہیں ہیں۔ بندے بھی بنو، بندے تو پتر بھی بنو۔ تب جا کر اللہ آپ کی طرف متوجہ ہو۔ حدیث میں آتا ہے کہ جب انسان عبادت کرتا ہے تو کہیں غافل ہو جاتا ہے، ایک تصورات میں چلا جاتا ہے اور اللہ پکار رہا ہوتا ہے، میری طرف، میری طرف، میری طرف، میری طرف التفات کرو۔ کتنا پیار ہے اس کے اپنے بندے سے، میری طرف متوجہ ہو کر ذرا پڑھا کرو۔ تو آپ کی جو غفلت ہوتی ہے اس کے لیے اللہ تعالی کیا رویہ اختیار کر رہا ہے آپ کے ساتھ، کیا فکر مندی کا اظہار کر رہا ہے، آپ کی توجہ مانگتا ہے وہ آپ سے۔ ہمیں بھی مملکتی زندگی کا نظام بھی ٹھیک کرنا ہے۔ آپ سوچیں ذرا اس وقت وہ جو اللہ رب العزت فرماتے ہیں، ضرب اللہ مثلا قرية کانت آمنة مطمئنة یأتیها رزقها رغدا من كل مكان فکفرت بأنعم اللہ فأذاقها اللہ لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون۔ ایک آبادی کی مثال اللہ رب العزت دیتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ اس میں امن بھی تھا اور اطمینان بھی تھا۔ امن و سکون کی علت کیا تھی؟ ذرا سوچیں اس کو، علت کیا تھی اس سکون و اطمینان کی؟ یأتیہا رزقہا رغدا من کل مکان، ہر طرف سے رزق کھچ کھچ کے آ رہا تھا ان کے پاس، خوشحالی تھی۔ یعنی معاشی خوشحالی سے امن بھی آتا ہے اور معاشی خوشحالی سے اطمینان و سکون بھی آتا ہے۔ لیکن جب ہم نے انکار کیا، اس آبادی کے لوگوں نے ان نعمتوں کا انکار کیا، پھر سزائیں کیا دی؟ فَأَذَاقَهَا اللَّهُ لِبَاسَ الْجُوعِ وَالْخَوْفِ، پھر بھوک اور خوف ان پر مسلط کر دیا۔ تو ایک معاشی بدحالی آتی ہے، بھوک آتی ہے، بدامنی آ جاتی ہے۔ کیا ہمارے پاس یہ دونوں چیزیں ہیں یا نہیں ہیں؟ روزگار کے لیے ہم چیخ رہے ہیں، سیلاب آ گیا تو لوگ آج تک سڑکوں کے اوپر پڑے ہوئے ہیں، زلزلہ آیا تو ابھی تک ان کی بحالی نہیں ہو پا رہی ہم سے، ان کو ہم روزگار مہیا نہیں کر سکتے۔ اور امن و امان کا یہ عالم کہ گھر سے نکلو تو یہ اطمینان نہیں کہ شام کو گھر واپس آؤں گا یا نہیں آؤں گا۔ اب یہ دونوں عذاب، اس میں ہم ایک دوسرے کو ملامت کر رہے ہیں، تو ذمہ دار ہے اور تو ذمہ دار ہے اور یہ ذمہ دار ہے اور وہ ذمہ دار ہے۔ ایک دفعہ یہ نہیں سوچا کہ ہم اللہ کی طرف متوجہ ہو کر اپنی تقصیرات کا جائزہ لے لیں۔ اور جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی دی ہوئی تعلیمات کے حوالے سے سوچے کہ ہم نے، کہ ہمارے اندر آپ کی تعلیمات اور آپ کی سیرت کی جھلک بھی ہے، شاید مکمل تو ہم اس نہ بن سکیں جی، لیکن جھلک بھی ہے۔ تو اس لحاظ سے یہ دور ہے، یہ وقت ہے کہ ہم ہر سطح پر، ہمارا ہر ادارہ، ہماری حکومت، ہماری انتظامیہ، ہماری اسٹیبلشمنٹ، ہماری پبلک، ہمارا عوام، ہر ایک اپنی اپنی سطح پر سوچے کہ سیرت النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے سے میری تقصیرات کیا ہیں، اور اللہ نے تو اسی سے راضی ہونا ہے۔ قل ان کنتم تحبون اللہ فاتبعونی یحببکم اللہ، تو اللہ کو اگر راضی کرنا ہے، اس کی نعمتوں کو آپ نے دعوت دینی ہے کہ میرے اوپر اترو، تو اس کے لیے تو ایک ہی بات ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت کی اتباع کرو۔ تمام انبیاء نے بھی کی ہے اور تمام امتوں نے بھی کی ہے، اور جو نہیں کرتے وہ کفر کر رہے ہیں۔ تو اس لحاظ سے ہمیں اپنا محاسبہ کرنا چاہیے، اور ایک بڑا مقدس اجتماع ہے، اس میں کچھ ہمیں سیکھنا چاہیے، کچھ ہمیں سمجھنا چاہیے، اور اس جانب ہمیں کچھ قدم آگے بڑھانے چاہیے۔ تو آج کل تو ہر آدمی
بازار میں آپ سے یہی پوچھتا ہے کہ تو پھر آپ جو اس قسم کی باتیں کرتے ہیں تو آپ تو حکومت میں ہیں، پھر آپ کرتے کیوں نہیں؟ بابا میں نے اتنا ہی کرنا جتنے میرے ریاست میں طاقت ہے، میرے ریاست کو اتنا کمزور کر دیا گیا ہے کہ اب کوئی بھی آئے تو اس کو واپس اس مقام پر واپس لانے میں کیا کچھ کرنا پڑتا ہے۔ ہماری دعا ہے کہ پاکستان کی معیشت کو اللہ مستحکم کرے اور پاکستان میں امن و امان، اس کو امن و آشتی کا گہوارہ بنائے، اور ہمیں صحیح معنوں میں جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع کی توفیق عطا فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین۔ جزاک اللہ مولانا حضرت مولانا فضل الرحمان صاحب۔ ہمارے معاشرے کی خامیاں، کوتاہیاں، بحیثیت مجموعی جن چیزوں کی اصلاح کی ضرورت ہے، آج کے اس موضوع پر سیر حاصل گفتگو فرما رہے تھے، اور یقیناً اس خطاب کے بعد، اس تقریر کے بعد ہمیں اپنے دلوں کو ٹٹولنا ہوگا، اپنی کوتاہیوں کو غور سے دیکھنا ہوگا، اور اپنی روح کو پاکیزہ کرنے کے لیے، اوصاف حمیدہ کے لیے سیرت نبوی سے رہنمائی حاصل کرنا ہوگی۔ اب قومی مقابلہ کتب سیرت کے پوزیشن ہولڈرز کے درمیان تقسیم انعامات کا سلسلہ شروع ہوگا۔